اللہ کے نبی سے پوچھا گیا کہ سب سے اچھا عمل کون سا ہے؟ آپ نے کہا احب الاعمال الى اللہ ادومها وان قل، کہ اللہ کے نزدیک سب سے محبوب عمل، سب سے زیادہ پسندیدہ عمل کون سا ہے؟ جس میں کنٹینیوٹی ہو، مسلسل والا عمل ہو، چاہے وہ تھوڑا ہو، اللہ کو ایسا عمل پسند ہے۔ ایک آدمی صرف فرائض پڑھتا ہے جو فرض اللہ نے اس پہ کیا ہے، لیکن وہ کنٹینیو پڑھتا ہے، وہ بہت زیادہ نفلی عبادت نہیں کر پاتا ہے، لیکن جتنا کرتا ہے اس پہ پابند ہے، کبھی چھوڑتا نہیں ہے۔ اللہ کو ایسا عمل پسند ہے، تھوڑا ہی ہے لیکن وہ کنٹینیو ہے۔ ایک آدمی صرف ایک پیج قرآن پڑھتا ہے ڈیلی، بس ایک پیج، ایک رکوع پڑھتا ہے، لیکن ڈیلی پڑھتا ہے، ڈیلی پڑھتا ہے، ایسا بندہ اللہ کو زیادہ پسند ہے۔ آپ نے کیا فرمایا؟ اللہ کو وہ عمل زیادہ پسند ہے جو تھوڑا ہی ہو لیکن کنٹینیو ہو۔ ہمیں بھی یہی چیز اپنانا چاہیے۔